السلام علیکم. اس ویڈیو میں ہم ایسا ٹرک بتائیں گے جس سے دنیا کے پیروکاروں کے حوالے سے پانچ بڑے مذاہب کے نام ہمیشہ کے لیے یاد رکھ سکیں گے. مزید ٹرکس کے لیے چینل دانش نالج ہب کو ضرور سبسکرائب کریں. تو چلو شروع کرتے ہیں. اگر ایک ایکرونیم کے ذریعے ہم ان مذاہب کے نام یاد رکھنا چاہے تو اس کے لیے جملہ ہوگا کین آئی ہیو بابی سینڈوچ. کین آئی ہیو بابی سینڈوچ. تو اس میں سی سے کرسچینٹی، آئی سے اسلام، ایچ سے ہندوازم، بی سے بودھزم، ایس سے سکھزم. اس طرح مزید معلوماتی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھیوں کے ساتھ شیئر بھی کریں. تھینکس.